السلام علیکم لاہور والوں، میرے بھائیوں بہنوں بزرگوں، آپ کی ہمت کو سلام ہے۔ میں آپ کے پاس عمران خان کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ عید سے پہلے میری عمران خان سے ملاقات ہوئی۔ پٹیالہ جیل میں ایک چٹان کی طرح کھڑا ہوا ہے، وہ آپ کے لیے، آپ کے مستقبل کے لیے کھڑا ہے اور آپ سے توقع کرتا ہے کہ آپ کسی خوف کو خاطر میں نہیں لائیں گے، آپ کے سامنے کوئی رکاوٹ قائم نہیں ہو سکتی۔ ہماری فتح کا دن ہے، اتوار کا دن، 21 اپریل کا دن۔ آپ نے گھروں سے باہر نکلنا ہے، آپ نے ووٹ ڈالنا ہے اور اس بار ہم ووٹ کا پہرا دیں گے۔ اگر اس ملک سے ہم نے اس ملک کو بے روزگاری کو ختم کرنا ہے، ہم نے اس ملک میں وہ تعلیم کا نظام جاری کرنا ہے جو غریب کے بچے کو وہی تعلیم دے جو امیر کو ملتی ہے، ہم نے غربت کو ختم کرنا ہے، ہم نے صحت کو دینی ہے۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، کوئی اور جماعت، کوئی اور ٹولہ یہ نہیں کرے گا۔ 76 سال سے یہ ٹولے آپ کا خون نچوڑ رہے ہیں، آپ کا مستقبل پی ٹی آئی کے ہاتھ میں ہے، آپ کا مستقبل عمران خان کے ہاتھ میں ہے، عمران خان کے ٹائگر کے ہاتھ میں ہے۔ میں آپ سے اپیل کرتا ہوں، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ثابت قدم رہیں۔ ہمارے جی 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 آپ ثابت قدم رہیں اپنے مستقبل کے لیے، آپ ثابت قدم رہیں اس تعلیم کے لیے جو آپ کو ہم پلہ کرے گی غریب کے بچے کے ساتھ۔ آپ ثابت قدم رہیں اگر اس ملک سے بے روزگاری کو ختم کرنا ہے، مہنگائی کو ختم کرنا ہے، یہ سب آپ کے ووٹ ہوئے ہیں۔ آپ کا ووٹ ڈالیں گے اس تاریخ کو، وہ پاکستان کی تقدیر کو اجاگر کرے گا، پاکستان کی تقدیر کو چار چاند لگائے گا۔ آپ کے ووٹ سے مضمر ہے، اپنا ووٹ ڈالیے، ہمارا ساتھ دیجیے۔ عمران خان آپ کے لیے جیل میں چٹان بن کے کھڑا ہوا ہے۔ میں آپ کے سامنے حاضر ہوں، حاضر ہوتا رہوں گا۔ یہ جنگ ہم عدالتوں میں بھی لڑیں گے، یہ جنگ ہم سڑکوں پہ بھی لڑیں گے، یہ جنگ آپ کو اپنے ووٹ سے لڑنی ہے۔ آپ کو سلام، آپ کے ووٹ کی طاقت کو سلام۔